ان شاء الله تعالى یہ پاکستان اہل سنت و جماعت دی کوشش سان ٹھہو انی ملک کے وری بچائن وارا بھی اہل سنت ہوگا کیر ہوندا ہکڑو ما شعر چوندو آیا تواں کے بدھایا پو اگتے تھا لو جاگ اٹھ ہے اہل سنت گونج اٹھائے نارا کوشش کرو یہ مجا اکھر پانچ موبائل میں فٹ کرے چھو ٹون جا ٹرو ٹرو کبھی آ نا یا ٹرو ٹرو ختم کرے یہ تاجو جی پانچ موبائل میں بھرے چلو یا ہمارا گھنٹی بجے تو کن پہ رکھو جاگے اٹھے ہیں اہل سنت